إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا ناظرین و سامعین حضرات آج ہم اہل بیت کے حوالے سے چند گزارشات بیان کریں گے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ اہل بیت سے محبت کرنا واجب ہے، ضروری ہے، اور یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کے تقاضوں میں سے ایک تقاضا ہے، یا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حقوق جو ہیں اس امت پر، ان حقوق میں سے ایک حق یہ ہے کہ آپ کے اہل بیت سے محبت کی جائے۔ جامع و ترمذی میں حدیث پاک ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اپنے اللہ سے محبت کرو، اس لیے کہ وہ تمہارا خالق ہے، تمہیں بنانے والا ہے۔ پھر مجھ سے محبت کرو اس لیے کہ تمہارا جو خالق ہے وہ مجھ سے محبت کرتا ہے۔ پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میرے اہل بیت سے محبت کرو اس لیے کہ میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنے اہل بیت سے محبت کرتا ہوں۔ اس حدیث سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اہل بیت سے محبت کرنا یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم بھی ہے اور آپ کی سنت بھی ہے اور آپ کا یہ امت پر حق بھی ہے۔ اسی طرح صحیح مسلم وغیرہ میں حدیث آتی ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا انی تارک فیکم الثقلین، میں تمہیں دو چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں اور ان دو چیزوں کو مضبوطی سے تھام لینا، ایک اللہ کی کتاب ہے اور ایک میرے اہل بیت کی عترت، ان کی عزت، ان کا ادب، ان کا احترام۔ جس طرح قرآن پاک سے تمسک ضروری ہے، اس طرح اہل بیت سے تمسک بھی ضروری ہے۔ گمراہی سے بچنے کے دو ہی راستے ہیں، کہ قرآن پاک سے بھی محبت ہو اور آل رسول اہل بیت سے بھی محبت ہو۔ اہل بیت سے محبت کرنا یہ تو ضروری ہے، فرض ہے، اس میں کوئی شک شبہ نہیں، بلکہ اہل بیت پر جب تک درود پاک نہ پڑھا جائے اس وقت تک اللہ تبارک و تعالی نماز قبول نہیں فرماتے۔ دیکھیں ہر نماز کے آخری تشہد میں درود پاک کو رکھا گیا ہے، اور درود پاک کو نماز کے آخری تشہد میں فرض کر دیا گیا ہے۔ تو جب آپ درود پاک پڑھیں گے تو لازم امر ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اہل بیت کا تذکرہ بھی ہوگا اور ان پر درود بھی آئے، اللہم صلی علی محمد وعلی علی محمد، اللہم بارک علی محمد وعلی علی محمد۔ تو جس طرح آپ محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پڑھتے ہیں، اس طرح آل رسول پر بھی آپ ساتھ درود پڑھتے ہیں۔ تو گویا آل رسول پر، اہل بیت پر درود پڑھنا یہ فرض ہے، ضروری ہے، اور یہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھلایا ہے۔ جب آیت مبارکہ نازل ہوئی ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما، اس آیت مبارکہ کو سن کے صحابہ کرام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے۔ حالانکہ یہاں قابل غور بات، صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین نے جب یہ آیت مبارکہ سنی تھی کہ اے ایمان والو، بے شک اللہ اور اس کے فرشتے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجتے ہیں، اے ایمان والو تم بھی درود و سلام پڑھو، بھیجو، تو صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین
خود اپنی طرف سے الفاظ بنا کے درود بھیج سکتے تھے کہ صحابہ کرام رسول اللہ علیہ وسلم کے پاس کیوں آئے، آپ سے آگے یہ سلام اور درود کیوں سیکھا، کیوں سمجھا، کیوں پہچانا؟ اس لیے کہ صحابہ کرام کا عقیدہ تھا کہ درود پڑا ہوا وہی اللہ کے ہاں مقبول ہے جو درود رسول اللہ علیہ وسلم پر الاسمان سے نازل ہو، جو آپ اپنی امت کو سکھائیں اور بیان فرمائیں۔ اپنی مرضی کے الفاظ بنائے ہوئے جس طرح آج ہمارے معاشرہ میں بہت سارے خود ساختہ درود وضع کیے گئے ہیں، یہ درود تاج ہے، یہ درود لکھی ہے، یہ مائی ہے، یہ درود جناب مائی ہے، یہ کروڑی ہے، یہ تنجینا ہے، یہ سارے کے سارے جو درود کے الفاظ بنائے گئے ہیں ہمارے ممالک میں، بالخصوص پاکستان میں، ہندوستان میں اور بنگلہ دیش میں، یہ سارے کے سارے وضعی الفاظ ہیں، خود ساختہ الفاظ ہیں۔ تو کیا ہمیں مسلمان ہونے کے ناطے سوچنا نہیں چاہیے کہ جب صحابہ کرام نے اپنی مرضی سے درود کے الفاظ نہیں بنائے تو ہمیں کیا حق حاصل ہے کہ ہم خود درود بنائیں؟ کیا ہماری ڈیوٹی درود بنانا ہے یا درود پڑھنا ہے؟ کہاں لکھا ہوا ہے قرآن میں اور حدیث میں کہ درود بناؤ؟ اے ایمان والو تم درود بنانا شروع کر دو، اے ایمان والو تم درود گھڑنا شروع کر دو، اے ایمان والو تم درود بناؤ۔ بنانے کا حکم نہیں دیا گیا، پڑھنے کا حکم دیا گیا ہے، اور وہ پڑھنا بھی وہی ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کو سکھلایا ہے۔ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خود درود بناتے نہیں، اللہ ان پہ بنا کے آسمان سے نازل کرتا ہے۔ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا حق نہیں ہے وہ ہمیں حق کیسے پہنچ گیا؟ جو صدیق عمر عثمان علی کو حق نہیں بنتا، ان کا حق نہیں بنتا، ان کو حق لیے نہیں ملا، انہوں نے اپنے الفاظ بنا کے یہ کہہ سکتے تھے یہ صدیقی درود ہے، یہ فاروقی درود ہے، یہ عثمانی ہے، یہ علوی ہے، یہ حسنی ہے، یہ حسینی ہے، یہ فاطمی ہے، یہ فلاں درود ہے، یہ عباسی ہے، یہ فلاں درود ہے؟ نہیں، جب صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین نے درود کے الفاظ خود بنائے نہیں تو ہمیں سمجھا دیا کہ درود بنانا نہیں ہے، درود آسمان سے اللہ اتارے گا رسول اللہ علیہ وسلم کے سینے اطہر پر، اور آپ کی زبان پاک سے وہ الفاظ جاری ہوں گے اور وہی امت قیامت تک پڑے۔ صحابہ کرام رسول اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے، عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہم کیف نصلی علیک، ہم آپ پر درود کیسے پڑھیں؟ سلام تو ہمیں پتہ ہے، ہمارے علم میں ہے، جب ہم آپ کے پاس حاضر ہوتے ہیں السلام علیکم کہتے ہیں، جب ہم نماز پڑھتے ہیں السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین یا السلام علیک ایھا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، یہ ہم پڑھتے ہیں، لیکن ہمیں یہ سلو کے جو الفاظ ہیں اس کا معنی ہمیں سمجھ نہیں آیا۔ تو صحابہ کرام یہ دیکھیں، سلو الفاظ بالکل لفظ عام سا ہے، عربی زبان میں استعمال ہوتا ہے، لیکن صحابہ کرام نے اس کا خود معنی نہیں کیا۔ اس کا مطلب ہے قرآن کا وہی معنی معتبر ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا۔ اپنی مرضی سے قرآن کی کسی لفظ کا معنی نہیں بیان کر سکتے، اور کسی ناوی یا صرفی یا گرامر کے مطابق ترجمہ کر کے بندہ کوئی نیا معنی مفہوم اخذ کرنے کی کوشش کرے تو یہ گمراہی ہے۔ بھائیوں، قرآن اور حدیث کا وہی معنی کرنا چاہیے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا۔ جس لفظ کا جو معنی متعین رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کر دیا ہے وہی معنی ہمارے لیے معتبر ہے۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میرے صحابہ قولوا اللہ صلی علی محمد وعلی آل محمد، یہ درود میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم تمہیں سکھلا رہا ہوں، یہ درود مجھ پہ پڑھا کرو۔ تو اہل بیت پر درود پڑھنا واجب ہے، جیسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پڑھا جاتا ہے، ویسے ہی اہل ایمان کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صلوا علیہ وسلم تسلیما کے تحت جو درود کے الفاظ سکھلائے ہیں اس میں آپ کی اپنی ذات پر بھی درود ہے اور آپ کے اہل بیت پر بھی درود۔ اہل بیت سے محبت کرنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہے کہ ان سے محبت کرو، ان سے پیار کرو، ان سے عقیدت رکھو۔ جب اہل بیت سے محبت کرنا ضروری ہے، فرض ہے، تو ہمیں یہ علم نہیں ہونا چاہیے کہ اہل بیت ہے کون؟ کون ہے اہل بیت جن سے محبت کرنے کا حکم دیا گیا ہے؟ وہ کون سے ہیں آل رسول آل محمد جن پر ہم درود پڑھتے ہیں؟ تو یہاں رک کے ہمیں سوچنا چاہیے کہ وہ لوگ، وہ گروہ جو اپنے آپ کو محبان اہل بیت کہتے ہیں اور کہتے ہیں ہم صحابہ، ہم آل رسول سے محبت کرنے والے، ہمارے علاوہ اہل بیت سے کوئی محبت نہیں کرتا، اور عجیب اتفاق ہے اور عجیب انداز ہے کہ جس سے محبت کا دعویٰ کرتے ہیں حقیقت میں ان سے بھی محبت نہیں ہے، کہتے ہیں ہمیں آل رسول اہل بیت سے محبت ہے۔ بھائی اہل بیت میں کون ہے جن سے تم محبت کرتے ہو؟ کہتے ہیں ایک آپ کی بیٹی ہے فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور ایک آپ کے داماد حسین علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور دو آپ کے نواسے حسنین کریمین، یہ ہے ان کی محبت کا مرکز اور محور، یہی ہے محبت۔ بلکہ ان سے بھی محبت کہاں ہے؟ ان سے بھی محبت اسی وقت صحیح ہو سکتی ہے جب ان سے محبت قرآن و سنت کے تابع ہو،
ان کو بھی وہ مقام دے دیا گیا ہے جو ان کا مقام ہے نہیں، ان کو وہ شان دینے کی کوشش کی گئی ہے جو ان کی شان ہے نہیں، تو گویا ان کی محبت میں بھی یہ مخلص نہیں ہے۔ محبت تو تب ہوتی جب علی المرتضیٰ کا وہی مقام بیان ہوتا جو اللہ اور اس کے رسول نے بیان فرمایا۔ حسنین سے محبت ہوتی جب ان کا مقام اور شان وہی بیان ہوتا جو اللہ اس کے رسول نے بیان کیا ہے۔ تو گویا ان کے نزدیک یہ چار ہستیاں اہل بیت، ہم نے کہا کہ نہیں، آل سنہ آل الحدیث کا یہ عقیدہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات جو ہیں یہ اہل بیت کی اصل ہیں، یہ اہل بیت کی ام ہیں، یہ اہل بیت کی جڑ ہیں، یہ اہل بیت کی بنیاد ہے، یہیں سے اہل بیت بنتے ہیں۔ کیونکہ اہل بیت میں اولاد کا ہونا ضروری نہیں ہے، اہل بیت میں بیوی کا ہونا ضروری ہے۔ اہلیہ کسے کہا جاتا ہے؟ بیوی کو۔ اہل و عیال کس کو کہا جاتا ہے؟ اہل نہ ہو، اہلیہ نہ ہو تو عیال کہاں سے آئیں؟ آلیہ نہ ہو تو بیوی بیٹی نہ، بیٹی کہاں سے آئے گی، بیٹیاں کہاں سے آئیں گی، بیٹے کہاں سے آئیں گے؟ تو لہذا اہل بیت کے لیے آلیہ کا ہونا، بیوی کا ہونا ضروری ہے۔ قرآن پاک میں اس پر بہت ساری مثالیں دی جا سکتی ہیں کہ قرآن پاک میں آلیہ بیوی کو ہی آلیہ کہا گیا ہے۔ اہل کے الفاظ، آلیہ کے الفاظ، اہل بیت کے الفاظ ازواج رسول کے لیے، بیویوں کے لیے قرآن پاک میں استعمال ہوئے ہیں۔ آئیے میں مثال بیان کرتا ہوں، ایک دلیل دیتا ہوں جو قرآن پاک میں موجود ہے، سورہ ہود اور 12واں پارہ ہے قرآن پاک کا۔ وہاں اللہ تبارک و تعالیٰ نے سیدنا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی زوجہ محترمہ سیدہ سارہ علیہ الصلوۃ والسلام کا ذکر کیا ہے۔ سارہ علیہ الصلوۃ والسلام کے بطن سے اولاد نہیں ہے، ابراہیم علیہ السلام کی ابھی تک اولاد نہیں ہے، نہ بیٹا ہے نہ بیٹیاں ہیں، گھر میں صرف ایک بیوی موجود ہے اور قرآن پاک نے ان کو اہل بیت کہا۔ اب میں سوال کرتا ہوں، پوچھتا ہوں کہ اگر سیدنا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی زوجہ محترمہ اما سارہ علیہ الصلوۃ والسلام وہ اہل بیت میں ہیں، تو سیدہ خدیجہ الکبریٰ، سیدہ عائشہ، سیدہ حفصہ، ام حبیبہ، میمونہ، سیدہ زینب، سیدہ سودہ رضوان اللہ علیہن اجمعین، یہ اہل بیت میں کیوں نہیں؟ اب قرآن پاک کے انداز پہ غور کریں، یہ اللہ کے فرشتے ہیں، انسانی صورت اختیار کر کے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس آتے ہیں۔ آپ نے دیکھا یہ مہمان ہیں، دور سے آئے ہوئے لگتے ہیں، ہمارے علاقے کے تو ہیں نہیں، تو لازم بات ہے انہوں نے کھانا کھانا ہوگا۔ تو آپ نے بچھڑے کو لیا، بچھڑے کو پکڑا، اس کو ذبح کیا، گوشت بنایا، تیار کیا اور مہمانوں کے سامنے رکھ دیا۔ فرشتوں نے کھانے کی طرف متوجہ ہی نہ ہوئے، کیونکہ جو فرشتے ہوتے ہیں وہ کھانے سے، پینے سے، ان چیزوں سے وہ مبرہ ہیں، پاک ہیں، معصوم ہیں، وہ کھانا نہیں کھاتے۔ ان کی تسبیحات، ان کا اللہ کا ذکر، حمد و تسبیح، یہی ان کی خوراک ہے۔ یہ وہ دنیا کے یہ جو کھانے ہیں، بشری جو ہماری تقاضے ہیں، وہ کھانا نہیں کھاتے۔ اور اس سے ایک بات یہ بھی ثابت ہوتی ہے کہ اگر کبھی نوری فرشتہ انسانی صورت اختیار کر کے آئے تو وہ کھانا نہیں کھاتا۔ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا کھانا کھانا، سحری تناول کرنا، دودھ کا پینا، پانی کا پینا، کھجوروں کا کھانا اور دعوت قبول کرنا، یہ سارے کے سارے واقعات و احادیث اس بات کی دلائل ہے کہ قل انما انا بشر مثلکم، کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بشریت میں کوئی شک شبہ نہیں ہے۔ سیدنا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے جب دیکھا کہ یہ مہمان میرے ہیں، میں نے ان کے لیے بچڑا ذبح کیا ہے، گوشت بنایا ہے اور یہ میرا کھانا ہی نہیں کھاتے، ڈر گئے، پریشان ہو گئے کہ یہی کہیں یہ میرے مخالف تو نہیں آگے، دشمن تو نہیں آگے۔ تو فرشتوں نے عرض کیا ہے، ابراہیم ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، ہم اللہ کے فرشتے ہیں، نوری ہیں، ہم کبھی کھانا نہیں کھایا، ہم تو لوط علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم کو تباہ کرنے کے لیے، ان پر عذاب مسلط کرنے کے لیے جا رہے تھے، اللہ تبارک و تعالی ہمیں فرمایا، جاتے جاتے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو خوشخبری دیتے جانا، ان کی بیوی جو ہے سیدہ سارہ علیہ السلام پریشان ہے، ان کی بیوی کو خوشخبری دے دینا، پیغام دے دینا کہ اللہ تبارک و تعالی تمہیں بیٹا عطا فرمائے گا اور اس کا آگے پھر وہ جوان بھی ہوگا، اس کا نام اسحاق ہوگا، اس کی شادی ہوگی، پھر اس کے آگے نسل سے یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام تمہارا پوتا بھی اللہ تمہیں عطا فرمائے گا۔ جب سیدہ سارہ علیہ السلام نے سنا نا کہ میرا بیٹا ہوگا اور پھر میں وہ جوان ہوگا اور پھر میرا پوتا ہوگا، قالت یا ویلتا آلد وانا عجوز وہذا بالی شیخا ان ھذا لشیء عجیب، یہ کیسے ہو سکتا ہے، یہ عجیب معاملہ ہے کہ مجھے بیٹا ہوگا جبکہ میں عاجز بوڑھی ہو چکی ہوں، بانجھ ہو چکی ہوں، میرا شوہر ابراہیم علیہ السلام بوڑھے ہو چکے ہیں، جو عمر تھی اولاد پیدا ہونے کی، فطرت کی وہ گزر چکی ہے، قانون کی وہ عمر، جس عمر میں اللہ تعالیٰ اولادیں عطا کرتا ہے وہ اولاد وقت گزر چکا ہے، ہم بوڑھے ہو چکے ہیں، میاں بوڑھا، بیوی بوڑھی، ہم میں بیٹا اولاد اب کیسے پیدا ہو سکتی ہے؟ تو کیا فرمایا فرشتوں نے یہاں اسی آیت میں جو میں استدلال آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں، فرمایا قالوا اتعجبین من امر اللہ رحمت اللہ و
وبرکاتہ علیکم اہل البیت. اے ابراہیم علیہ السلام کے اہل بیت، کیا اللہ کے امر پہ تعجب کرتے ہو؟ اللہ اپنے اکرام امر سے، اپنے حکم سے بیٹا عطا کرے گا. اے اہل بیت ابراہیم، یہاں سیدہ سارہ علیہ الصلات والسلام کو اللہ تبارک و تعالی نے اہل بیت کہا ہے. تو میرا سوال یہ ہے کہ جب ابراہیم علیہ السلام کی زوجہ محترمہ، ان کی اولاد تو ہے ہی نہیں، کس کو اہل بیت کہا جا رہا ہے؟ بیوی کو، سارہ کو. تو قرآن سے یہ ثابت ہوا کہ بیوی اہل بیت کے اندر ہے، بلکہ اصل اہل بیت ہے. یا یہ یاد رکھیں کہ آپ کی بیویوں کو قرآن اہل بیت کہا، اور سیدہ فاطمہ الزہرا کو، اور سیدنا حسنین، اور سیدنا علی المرتضیٰ کو اہل بیت. خود سرور کائنات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ دعا کر کے ان کو اہل بیت کے اندر شامل کیا، داخل کیا، تعظیماً، تقریماً، تشریفاً اللہ تعالیٰ نے ان کو اس دعا کے ذریعے شامل کروایا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کی ہے جب یہ آیت مبارکہ نازل ہوئی، انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا. اے میرے محبوب، اللہ نے ارادہ کر لیا ہے کہ تمہارے اہل بیت سے ہر قسم کے رجس کو دور لے جائے اور ایسے پاک کر دے جیسے پاک کرنے کا حق ہوتا ہے. جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سوچا کہ میری بیویوں کو اللہ تعالیٰ تطہیر کرنا چاہتا ہے، ان کو پاک کرنا چاہتا ہے، ان کو صاف کرنا چاہتا ہے، ان سے رجس کو دور لے جانا چاہتا ہے، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدہ ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے گھر میں موجود تھے، آپ نے سیدہ فاطمہ الزہرا کو بلوایا، سینا علی کو بلوایا، حسنین کریمین کو ساتھ بلا کے ساتھ بٹھا کے اوپر آپ نے چادر لے لی. کون سی چادر ہے؟ یا ایھا المزمل، یا ایھا المدثر. وہ چادر اوپر لے لی اور فرما، اللھم ھؤلاء اہل بیتی فطہرھم. اے اللہ، یہ میرے اہل بیت ہیں، ان کو بھی پاک کر دے، ان کو بھی صاف کر دے. اس حدیث سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ اہل بیت، حضرت فاطمہ الزہرا اہل بیت کے اندر داخل ہے، شامل ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کی ہے، اور سیدنا علی بھی شامل ہے، داخل ہے، ان کی دعا کی ہے. اب آپ فیصلہ کریں کہ اہل بیت کا انکار کرنے والا کون ہے، اہل بیت سے محبت کرنے والا کون. ایک گروہ یہ کہتا ہے کہ سیدہ فاطمہ کے علاوہ، حسنین کے علاوہ، علی کے علاوہ کوئی اہل بیت ہے ہی نہیں، ہم مانتے نہیں کسی کو اہل بیت. وہ اہل بیت ماننے والا ہے، یا جو کہتا ہے کہ فاطمہ بھی اہل بیت ہیں، حسنین بھی اہل بیت ہیں، سیدنا علی بھی اہل بیت کے اندر داخل ہیں، سیدہ خدیجہ اہل بیت کے اندر ہیں، سیدہ عائشہ، سیدہ حفصہ، میمونہ، جویریہ، ساری کے ساری ازواج رسول، چاروں کی چاروں بیٹیاں، اور آپ کی یہ اہل بیت ہیں. اب آپ بتائیں، جو سب کو اہل بیت کے اندر داخل مانتا ہے وہ اہل بیت کا ماننے والا ہے، یا جو سب کو باہر نکالتا ہے، اہل بیت یہ بھی نہیں ہے، اہل بیت یہ بھی اہل بیت نہیں ہے، وہ اہل بیت کو مانتا؟ یہ فیصلہ آپ پر ہے، آپ کے ضمیر پر ہے، آپ کی سوچ پر ہے کہ آپ خود فیصلہ کریں. دیکھیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ازواج مطہرات، اگر ان کو نکال دیا جائے، میں حیران ہوتا ہوں کہ جو ازواج رسول کو نہیں مانتے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی کا احترام نہیں کرتے، وہ آپ کی اولاد کا کیسے احترام کریں؟ اور آپ کی بیویاں جو ہیں وہ اصل اہل بیت، اور وہ امہات المومنین ہیں، ان کو قرآن نے ام المومنین، امہات المومنین کہا ہے. فرما، النبی اولی بالمومنین من انفسہم وازواجہ امہاتہم. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو بیویاں ہیں وہ مومنوں کی ماں ہیں. یہاں ذرا رک کے سوچیں، غور کریں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے کیسے الفاظ ارشاد فرمایا، ان نبی اولا بالمومنین، بالمسلمین نہیں کہا، بالمومنین کہا. مومنوں کی مائیں ہیں، مومنوں کی مائیں ہیں، مومنوں کی مائیں ہیں. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مومنوں کی مائیں ہیں. کیا اللہ سمجھانا چاہتے ہیں کہ وہ مومن نہیں ہے جو ازواج رسول کو اپنی مائیں نہیں مانتا؟ اللہ کے علم میں تھا کچھ لوگ آئیں گے جو اپنے آپ کو مومن تو کہلوائیں گے، لیکن نبی پاک کی بیویوں کو مائیں نہیں مانیں گے. اللہ نے فرمایا، جو پیغمبر کی بیویوں کو مائیں نہیں مانتا، اللہ اس کو مومن نہیں مانتا. مومن کہلانے سے مومن نہیں بن جاتا، جب تک کہ مومن صحیح معنوں میں ہو نہ. مومن وہی ہوتا ہے جو صدیقہ کائنات کو اپنی ماں تسلیم کرے. اور دیکھیں، سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا، یا دیگر ازواج رسول کو اگر اسلام سے، دین سے نکال دیں گے تو اسلام آپ کو کیسے سمجھ آئے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سیرت کے دو ہی تو حصے، ایک گھر سے باہر کی زندگی ہے، ایک گھر کی زندگی، ایک خلوت کی زندگی ہے، ایک بات جلوت کی زندگی ہے، ایک زہر لوگوں کے سامنے ہے، ایک اندر گھر میں ہے. گھر کی زندگی کے گواہ کون ہے؟ گھر کی زندگی کے گواہ کون ہے؟ کون ہے جو گھر کی زندگی کو نوٹ کرے، امت تک پہنچائے؟ آپ کہہ سکتے ہیں حسنین کریمین یہ تو بچے تھے، یہ گھر کی زندگی کو نوٹ کر کے، یہ تو سیدنا علی کے گھر میں پیدا ہوئی، وہیں رہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی راتوں کی زندگی کو، رات کے سفروں کو، رات کی تنہائی کو، رات کی خلوتوں کو کون بیان کرے اور امت تک پہنچائے؟ کبھی آپ نے سوچا ہے
کہ آپ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ازواج کو نکال دیں اور آدھا دین ختم ہو جائے گا، آدھا اسلام ختم ہو جائے گا، کون پہنچائے گا آپ کو مسائل؟ سینا علی بن مرتضیٰ کیا رات رسول اللہ علیہ وسلم کے گھر میں گزارتے تھے؟ نہیں، تو پھر رات کی زندگی کون بیان کرے گا؟ کیا سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ شادی کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں رات گزارتی تھی؟ نہیں، وہ علی الپاک کے گھر میں تھی۔ تو رات کی زندگی، رات کی خلوتیں، میں کہتا ہوں اگر گھر میں دامات بھی ہو، نواسے بھی ہوں، بیٹی بھی گھر میں موجود ہو، پھر بھی رات کی تنہائیوں کی زندگی ازواج کے علاوہ کوئی نہ جانتا ہے نہ کوئی بیان کر سکتا ہے۔ آدھی سیرت رسول اللہ علیہ وسلم کی امت سے غائب رہے گی۔ اگر سیدہ خدیجہ الکبریٰ، سیدہ عائشہ، حفصہ، میمونہ، جمیریہ، ان کو مقام، ان کو درمیان سے ہٹا دیا جائے۔ خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کو زندگی تھا، زندگی کا وہ حصہ وہ کیسے بیان کر سکتی ہیں؟ اس لیے کہ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ابھی تک زندہ تھے، موجود تھے، ابھی تک آپ نے ہجرت نہیں کی تھی، یہ سارے دین کے احکام مسائل نہیں آئے تھے، وہ تو ابتدائی آپ کے آغاز نبوت میں ہی دنیا سے چلی، انہوں کو بیان کرنے کی ضرورت ہی نہیں پڑی۔ آپ کی سیرت کو، آپ کے کردار کو، وہ جو آپ کے بات میں امت کو ضرورت تھی وہ نہیں بیان کی، آپ کی سیرت کو بیان کیا، حسن و جمال کو بیان کیا ہے، کلّا واللہ لا یغضیک اللہ ابدا، جو اس وقت کی ضرورت تھی وہ بیان کیا ہے۔ لیکن آپ کے جانے کے بعد، رسول اللہ علیہ وسلم کے جانے کے بعد امت میں جو مسائل درپیش ہوئے، جو خلوت کے معاملات تھے، وہ ان ازواج رسول نے ہی بیان کرنا ہے جو رسول اللہ علیہ وسلم کے بعد زندہ رہی۔ سید عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے بغیر ذرا دین کو سمجھا کے مجھے دکھائیں، کیسے سمجھائیں؟ اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کو رسول اللہ علیہ وسلم کے گھر میں لائے کہ آپ کی 9 سال عمر تھی تو آپ رسول اللہ علیہ وسلم کے حرم میں آ گئے، تاکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو سیکھے، آپ کے دین کو سیکھے، آپ کی خلوت کو جانے پہچانے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جانے کے بعد 50 سال امت کی رہنمائی کریں۔ اس لیے صدیقہ کائنات رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی، جنہوں نے توہین کرنے کی کوشش کی، جنہوں نے گستاخی کرنے کی کوشش کی، اللہ تعالیٰ انہیں عبرت کا نشان بنا دیا، ان کے نام و نشان کو مٹا دیا، اور سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ پاکیزگی کو اللہ تعالیٰ قرآن میں بیان فرما دی، اور ان کی اللہ تعالیٰ نے مذمت بیان کی، ان سے برات کا اعلان کیا، جنہوں نے سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی عزت میں ہاتھ ڈالنے کی ناپاک کوشش کی ہے، اللہ تعالیٰ ان کو نامراد رکھا، لیکن صدیقہ کائنات رضی اللہ تعالیٰ عظمت کو، شان کو بیان کی کہ آپ سفر میں ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رات کو وہاں سے سفر کے آگے آغاز کرتے ہیں، سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ فرماتی ہے میں حاجت کے لیے دور گئی ہوئی تھی، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سمجھا، میں ایک انتہائی دبلی پتلی کمزور سی تھی، انہوں نے سمجھا صحابہ اکرام نے کہ میں اٹھ کے جو ہے وہ پلان میں سوار ہو چکی ہوں، وہ اٹھا کے انہوں نے پلان کو اونٹ پہ رکھ دیا، تو میں جبکہ حاجت پہ گئی ہوئی تھی، میرا اتنا بار بوجھ نہیں تھا جس کو وہ محسوس کرتے کہ اس میں بندہ ہے یا نہیں ہے، رات کا اندھیرا تھا، اوپر پردہ بنا ہوا تھا، عورتوں جس طرح عرب کے ریگستان میں دھوپ میں سفر کرنے کے لیے عورتوں کے لیے اونٹ پر جس طرح وہ ڈولی سی پردہ سا بنا ہوتا ہے اس طرح بنا ہوا تھا، انہوں نے سمجھا کہ عائشہ اس میں سوار ہے جبکہ میں سوار نہیں تھی، میں آئی تو رسول اللہ علیہ وسلم جا چکے تھے، میں وہیں لیٹ گئی جہاں سنبھالیں گے واپس تشریف لائیں گے۔ امی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ فرماتی ہے کہ پھر کیا ہوا، سیدنا صفوان رضی اللہ تعالیٰ وہاں رک گئے کہ کچھ اگر چیز رہ جائے رات کے اندھیرے میں تو صبح لے کے آ جائیں گے، اما عائشہ رضی اللہ تعالیٰ فرماتی ہے میں لیٹی ہوئی تھی، سیدنا صفوان قریب ہوئے، انہوں نے میرے چہرے کو پردے کی یاد نظر سے پہلے دیکھا ہوا تھا، مجھے دیکھ کے پہچان کے فرمانے انا للہ و انا الیہ راجعون، کیا جی اما عائشہ رضی اللہ تعالیٰ آپ رہ گئی؟ فرمایا جی ہاں صفوان، فرمایا میرے اونٹ پہ سوار ہو جائے، میں اونٹ پہ سوار ہوئی، سیدنا صفوان رضی اللہ تعالیٰ اتنے اپنے آپ کو کلوز کر لیا کہ اونٹ پر سوار ہوتے کہیں ان کا کپڑا میرے کپڑے سے بھی نہ ٹکرا، اتنے حیا والے تھے، اتنے شرم والے تھے۔ فرماتے ہیں کہ انہوں نے مہار کو پکڑ لیا، وہ پیدل چل پڑے، میں اونٹ پر سوار ہو کے مدینہ میں داخل ہوئی، لوگوں نے طوفان بدتمیزی برپا کر دی کہ تو یہ غیر مرد کے ساتھ آئی ہے، یہ صفوان کے ساتھ آئی ہے، حتیٰ کہ بات پھیلتی پھیلتی پورے مدینہ میں پھیل گئی۔ اماں جی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ فرماتی ہیں میں ایک دفعہ حاجت کے لیے باہر نکلی، میرے ساتھ ام مستح رضی اللہ تعالیٰ عنہا تھی، مجھے جناب اچانک میں گرنے لگی، زمین پہ مجھے ٹوٹا لگا اور میں گرنے لگی، تو کیا دیکھتی ہوں ام مستح فرماتی ہیں اللہ ہلاک کرے وہ مستح کو، میں نے کہا اماں جی کس کو کہہ رہی ہیں، وہ تو صحابی رسول ہے اور آپ ان کے بارے میں یہ الفاظ کہہ رہی ہیں اللہ ان کو ہلاک کرے؟ فرمایا عائشہ تو بھولی بھالی ہے، تو نہیں نہ جانتی مستح نے کیا کر دیا، کیا ہوا؟ فرمایا تو آپ کو نہیں پتا تیرے بارے میں کیا مشہور ہے مدینہ میں؟ فرمایا ام مستح میرے علم میں تو نہیں ہے، فرمایا یہ باتیں تیرے بارے میں معروف ہو چکی ہیں اور ان میں مستح بھی شریک ہو گیا، اگرچہ میرا بیٹا ہے لیکن اس میں شریک ہو چکا ہے، اور بھی کچھ شریک ہو چکے ہیں۔
سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ فرماتی ہے میں اس وقت سمجھ گئی کیوں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چند دنوں سے مجھ سے وہ محبت کے انداز وہ پیار کے انداز نہیں اپناتے. فرماتے میں پریشان ہو گئی, میں گھر آ گئی, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اجازت مانگنا چاہی. فرمایا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگر مجھے اجازت ہے تو میں اپنے باپ کے گھر چلی جاؤں, یہاں فقر بھی کاٹے, فقر تنگ دستی بھی کاٹے, غربت کی ایام بھی کاٹے. لیکن یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی محبت تو میرے ساتھ رہی نا, اگر آپ محبت بھی نہیں ہے, وہ پیار بھی نہیں ہے, وہ عقیدت بھی نہیں ہے, تو پھر مجھے اجازت دیں, پھر میں اپنے باپ کے گھر چلی جاؤں. فرمایا مجھے مانتا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھے اجازت نہیں دیں گے. لیکن نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا جاؤ عائشہ آپ کو اجازت ہے. فرمایا وہ سارے مان نقرے ٹوٹ گئے, میں اپنے باپ کے گھر کی طرف چل پڑی, جا کے دروازہ کھٹکھٹایا, صدیق نے دروازہ کھولا, بیٹی عائشہ دروازے پہ ہے, کیا فرمایا قربان جائے ان اصحاب رسول کے ایمان و عقیدے پر. کیا فرمایا بیٹا کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھ کے آئی ہو, اجازت لے کے آئی ہو؟ ہماری عورتیں تو دیکھ لیں بازار جاتے ہوئے یا اپنے معاملات چلاتے ہوئے اجازت لینے کی ضرورت نہیں ہے, یہاں تو ناراض ہو کے بھی جا رہی ہیں, غصے میں جا رہی ہیں. باپ کیا پوچھتا ہے اجازت لے کے آئی ہو تو ٹھیک ہے وگرنہ واپس چلی جاؤ, ہمارے گھر میں بیٹھنے کی اجازت نہیں ہے جس پر اللہ کا رسول راضی نہیں ہے. فرما نہیں ابا جی میں نے اپنے محبوب سے اجازت لی ہے اور اجازت دی ہے پھر آئی ہوں. فرما پھر بیٹھ جاؤ. رسول اللہ علیہ وسلم پریشان ہے, کبھی سیدنا علی سے پوچھتے ہیں, کبھی سیدہ بریرہ سے پوچھتے ہیں, کبھی سیدہ زینب سے پوچھتے ہیں, کبھی سیدنا عمر سے پوچھتے ہیں, کبھی سیدنا عثمان سے پوچھتے ہیں, بتلاؤ میری عائشہ کے بارے میں تمہارا کیا خیال, صدیقہ کائنات رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے بارے میں کیا خیال ہے؟ تو سیدہ کائنات رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے بارے ہر صحابی اور ہر آپ کی بیوی کلمہ خیر کہتے ہیں, ہم نے اس میں کوئی نقص نہیں دیکھا, ہم نے ان کو کوئی عیب نہیں دیکھا. میں پوچھتا ہوں آج 1400 سال کے بعد حضرت صدیقہ کائنات کے خلاف زبان کھولنے والوں سے کہ جب آپ کی سوکن سیدہ زینب نے, جب آپ کی لونڈی سیدہ بریرہ نے آپ میں کوئی جو ساتھ تھی, قریب تھی, پاس تھی, ہر وقت ساتھ موجود تھی, انہوں نے کوئی نقص نہیں دیکھا, آپ کو 1400 سال بعد صدیقہ کائنات میں کیا نقص نظر آیا؟ جب صحابہ کرام نے کوئی نقص نہیں دیکھا, آپ کو کیا نقص نظر آ گیا ہے؟ سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سلام اللہ علیہا فرماتی ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پوچھتے رہے, لیکن ایک دن پریشان ہو کے, لوگوں کی بتانے سن سن کے پریشان ہو کے صدیقہ پر جرا ہو رہی ہے, ہر زبان کھولنے والا زبان کھولتے جا رہا ہے, تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے منبر پہ چڑھے, خطبہ بیان پڑھ کے حمد و ثنا بیان کر کے فرمایا میرے ساتھیوں, میرے صحابہ, آج مجھے معذور جاننا, آج مجھے مجبور ہو کہ میں فیصلہ کرنے لگا ہوں اس بدبخت کے خلاف جس نے مجھے اہل بیت کے بارے میں تکلیف دی ہے, مجھے دکھ پہنچایا ہے, میں آج فیصلہ کرتا ہوں تو مجھے مجبور جاننا. اتنے میں صحابہ کرام کی تلواریں نیام سے باہر نکل آئیں, کیا فیصلہ ہوتا ہے, کیا اعلان ہوتا ہے, ہم اس کی گردنیں اتار دیں گے جس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف پہنچائی ہے. آسمان سے وہی آ گئی, نبی علیہ السلام میرے صحابہ تلوار نیام میں ڈالو, میرے آنے کا انتظار کرو. آپ ممبر سے نیچے اترے, سیدھا صدیق کے گھر گئے, صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ نے دروازہ کھولا, باہر نکل گئے, آپ اندر تشریف لے گئے. فرمایا ام رومان سیدہ عائشہ کی والدہ محترمہ سے کہاں ہے میری عائش؟ یا رسول اللہ وہ کمرے میں بیٹھی ہے, ہڈیوں کو ڈھانچہ بن گئی ہے, ہڈیوں کو بالکل کمزور پڑ گئی ہے, زر زر جناب بخار لرزے کا چڑھ گیا ہے اور سر کے بال گر گئے ہیں, پریشان عائشہ نے کوئی کھاتی ہے نہ پیتی ہے, سہیلیوں کے پاس اندر بیٹھی ہے. فرما بلاؤ, عائشہ کو بلایا گیا, اپنے پاس بٹھایا. فرما عائشہ اگر غلطی ہو گئی ہے تو اٹھ کے اپنے رب سے معافی مانگ لو, میں تمہارے معاملے میں بڑا پریشان ہوں. اما جی فرماتی ہے بس یہ الفاظ سننے کی دیر تھی تو میں نے کہا صبر جمیل واللہ المستعان علامہ تصفون, میری تو وہی حالت ہے جو سیدنا یوسف علیہ السلام کے باپ کی حالت ہو گئی تھی. فرمایا مجھے اتنا غم تھا کہ یعقوب علیہ السلام کا نام بھی میں غم کی وجہ سے شدت سے بھول گئی. فرمایا میری وہی مثال ہے, بس میں صبر کروں گی, اللہ مددگار ہے, اللہ رحمت فرمائے گا. نہیں فرمایا یا رسول اللہ آپ مددگار ہیں, مشکل کشا ہیں, عاجز روا ہیں, کچھ کریں, نفع نقصان کیا مالک ہے, حاضر ناظر آپ ہیں, عالم الغیب ہیں, آپ جانتے ہیں میں نے گناہ کیا ہے یا نہیں کیا, یہ غلطی ہوئی ہے یا نہیں ہوئی, آپ اندر باہر اندھیرے سویرے سب کچھ جانتے ہیں, آپ سے کوئی چیز لکی چھپی نہیں ہے, آپ سب کچھ جاننے والے ہیں, لہذا آپ تو جانتے ہی ہیں, کیا پوچھتے ہیں مجھ سے؟ نہیں, یہ باتیں ساری قرآن اور حدیث کے مزاج کے منحج کے خلاف ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عائشہ
اگر تو گناہ ہو گیا ہے تو معافی مانگ. اب آپ پوچھ بتلائیں جانتے ہونے کے جاننے کے باوجود جھوٹ بول رہے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم؟ نعوذ باللہ. کیا عالم الغیب ہونے کے باوجود, حاضر ناظر ہونے کے باوجود جان بوجھ کے صدیقہ کائنات کو پریشان کر رہے ہیں, ناراض کر رہے ہیں, دکھی کر رہے ہیں, تکلیف دے رہے ہیں؟ نہیں, یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عزت عظمت شان حرمت تقدس عصمت کے بعد خلاف ہے. لقد جاءکم رسول من انفسکم عزیز علیہ ما عنتم حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف رحیم. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو کسی کی تکلیف کو برداشت نہیں کر سکتے, عزیز علیہ ما عنتم, جو تمہیں تکلیف پہنچے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو وہ ناگوار گزرتی ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کسی کی تکلیف برداشت نہیں کرتے, نہ صدیق کی, نہ عمر کی, نہ عثمان کی, نہ علی کی, نہ خدیجہ کی, نہ فاطمہ کی, نہ زینب, نہ ام قرثوم رقیہ کی. کسی کی تکلیف مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم برداشت نہیں کر سکتے. کیوں؟ وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین. وہ رحمۃ للعالمین ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیوں فرمایا عائشہ اگر تو غلطی ہو گئی ہے, کیا مطلب ہے کہ غیب جاننے والا اللہ ہے, ہر جگہ دیکھنے سننے والا اللہ ہے, میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم نہیں ہوں, اگر غلطی ہو گئی ہے تو معافی مانگ لے. فرمایا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگر میں مان لوں کہ میں نے یہ غلطی کی ہے, گناہ کیا ہے, اگر میں تسلیم کروں, میں اپنے آپ پر یہ بوجھ ڈال لوں کہ میں نے کیا ہے گناہ, تو پھر بات تو وہی رہے گی. آپ کہیں گے ٹھیک ہے مان جائیں گے کیا ہے, اور اگر میں کہوں کہ میں نے نہیں کیا پھر بات پھر وہی رک گئی. کون بتلائے گا آپ کو, کون جانتا ہے, کون بتلائے آپ کو کہ میں نے یہ گناہ کیا یا نہیں گناہ کیا؟ اما جی فرماتے ہیں بس یہی الفاظ کہنے کی دیر تھی تو میں نے دیکھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم سردی کا موسم ہے, چہرے پر پسینے کے آثار ہیں, میں سمجھ گئی کہ وہی کی نزول کا جناب شروع ہو گیا ہے, وہی آ رہی ہے. لیکن مجھے اتنا مان نہیں تھا کہ میرے بارے میں قرآن آیات نازل ہوں گی, لیکن مجھے یہ یقین تھا خواب میں کوئی بار مسئلہ آ جائے گا اللہ تعالیٰ پیغمبر کو بتلا دے گا, وہی کر دے گا, خبر آ جائے گی, ضرور اللہ رحمت فرمائے گا. لیکن یہ تو ایمان تھا نا صدیقہ کائنات کا کہ غیب دان نہیں ہے, حاضر ناظر نہیں ہے, خواب آئے گی یا کوئی پیغام آئے گا تو جانیں گے. لیکن یہ یقین نہیں تھا کہ اللہ آسمان سے میری شان میں قرآن کی آیات نازل فرمائے گا. پھر کیا ہوا, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی کی کیفیت ختم ہوئی. فرمایا عائشہ مبارک ہو, اللہ نے تمہاری طہارت کو پاکیزگی کا اعلان کر دیا, طہارت کا اعلان فرما دیا. اور فرمایا سبحانک ھذا بہتان عظیم, اے اللہ پاک ہے یہ بہت بڑا بہتان ہے. صدیقہ کائنات پر جب الزام لگایا گیا تھا تم نے فوری کیوں نہیں کہا کہ یہ بہت بڑا بہتان ہے, تم اسی وقت کہتے صدیقہ کے بارے میں تمہارا ذہن صاف و پاک ہونا چاہیے تھا. کیوں؟ انتم لباس اللہ وانتم لباس لکم, عورتیں تمہارا لباس ہے تم ان کا لباس ہو. یہ کیا ایسے ہو سکتا ہے صدیقہ محمد کا لباس ہو اور رسول اللہ کا لباس ناپاک ہو؟ یہ نہیں ہو سکتا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا لباس پاک ہے, چادر پاک ہے, پگڑی پاک ہے, کپڑے پاک ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا لباس ناپاک نہیں ہو سکتا. صدیقہ کائنات رسول اللہ کا حیا ہے, صدیقہ کائنات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا شرم ہے, صدیقہ کائنات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت ہے, حرمت ہے, غیرت ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان ہے, مقام ہے. جس کی بیوی نیک ہو تو اس کا اس جناب عالم کے احترام بھی ہوتا ہے, اس کی بیوی نیک ہے, عالیہ نیک ہے. یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ عالم کی بیوی نیک نہ ہو, پاک نہ ہو, پاکیزہ نہ ہو, اس کے پیچھے نماز کو نہیں پڑھتا؟ اگر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی ناپاک ہوتی زمانہ کلمہ کیوں, کیسے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا پڑھتا؟ رسول اللہ علیہ وسلم کے گھر پاک ہے, خلوت پاک ہے, اور اگر خلوت پاک ہے تو ماننا پڑے گا عائشہ صدیقہ بھی پاک ہے. اگر رسول اللہ علیہ وسلم کی تنہائی پاک ہے تو صدیقہ کائنات بھی پاک ہے. رسول اللہ کا لباس پاک ہے تو رسول اللہ علیہ وسلم کی عائشہ بھی پاک ہے. رسول اللہ علیہ وسلم کا بستر پاک ہے تو رسول اللہ علیہ وسلم کی عائشہ بھی پاک ہے. ماننا پڑے گا صدیقہ کائنات رضی اللہ تعالیٰ کی پاکیزگی کو, طہارت کو. اور اللہ تعالیٰ سزا کا اعلان کیا, ان الذین یرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا فی الدنیا والآخرہ وَلَهُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ. فرمایا جنہوں نے پاک دامنوں پہ الزام لگایا, جنہوں نے سوچا نہیں اس عورت پر جس نے کبھی ایسے گناہ کا سوچا بھی نہیں, مومنہ بھی ہے, بھولی بھالی بھی ہے, پاک دامن بھی ہے, لعنوا فی الدنیا والآخرہ, ان پر دنیا و آخرت میں لعنت ہے جن صدیقہ کائنات رضی اللہ تعالیٰ پر الزام لگائے, اور ان کے لیے دردناک عذاب ہے. اس واقعہ سے ثابت کیا ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ صحابی رسول ہو یا آل رسول ہو, ان کی عزت اور حرمت کے خلاف کوئی بات کہے تو اللہ کی غیرت برداشت نہیں کرتی. 18 آیات اللہ نے اسمان سے نازل کر دی, صدیقہ کائنات رضی اللہ تعالیٰ شان میں, مقام میں, عزت عظمت اور حرمت میں. یہ ہے مقام آل رسول اہل بیت کا, اللہ تعالیٰ کو ان کی عزت اور غیرت کس قدر پسند ہے. تو یاد رکھیے ازواج رسول کا مقام اور شان کو, عزت عظمت کو, کہ وہ مومنوں کی مائیں ہیں اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ان کی محبت اور رسول اللہ علیہ وسلم کو ان کے ساتھ محبت. بعض لوگوں نے کہا ہے دیکھیں جی رسول اللہ علیہ وسلم کو وہ تنگ کیا کرتی تھی, نہ اس بلّہ. یاد رکھیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ازواج ہونے کی حیثیت سے وہ آپ کے ازواج ہیں, رسول اللہ علیہ وسلم ان کے شوہر ہیں. ازواج رسول ہونے کی حیثیت سے
کوئی نہ کوئی ایسی بات محبت کی پیار کی گھر میں ہو جاتی ہے، اس میں کوئی ایسی بات نہیں ہے، لیکن نبی پاک کی ازواج کے لیے اللہ نے دو اجر رکھا ہے۔ دو اجر کیوں رکھا؟ اجر رہا مرتیں، میں پیغمبر کی ہر بیوی کو جو بھی نیک عمل کرے گی میں اس کو دو اجر دوں گا۔ یہ اعلیٰ دورا دگنا اجر کیوں ہے؟ فرمایا اس لیے کہ ان کی اطاعت جو ہے وہ دوری اطاعت ہے، ایک اطاعت اپنے شوہر کی ہے اور اطاعت اپنے رسول کی ہے۔ کتنی وہ پاک باز خواتین ہیں جو کلمہ بھی پڑھتی ہیں تو اپنے شوہر کا کلمہ پڑھ رہی ہے، وہ ایمان لاتی ہیں تو اپنے شوہر پہ، ان کے شوہر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے، یا اس طرح سمجھ نہیں آئی تو ایک اور انداز سے غور کرتے ہیں۔ ایک دفعہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ساری ازواج مطہرات نے یہ فیصلہ کیا کہ ہم نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اخراجات کا، کچھ زیورات کا مطالبہ کرنا ہے، اور یہ ہر بیوی کو حق حاصل ہے کہ اپنے شوہر سے اخراجات کا یا زیورات کا، حسن و جمال کا یا کسی چیز کا مطالبہ کر سکتی ہے۔ ازواج رسول نے ایک دفعہ پروگرام بنایا، منصوبہ بنایا کہ سارے مل کے ایک آواز لگا کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اخراجات میں کچھ اضافے کا اور کچھ زیورات کا مطالبہ کرتی ہیں۔ ساری اکٹھی ہو کے بیٹھ گئی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، السلام علیکم یا اہل البیت، اے میری اہل بیت، اللہ تم پر رحمت کرے، تم پر سلامتی نازل کرے، آج تم کیسے اکٹھی بیٹھی؟ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آج ہم نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ اپنے محبوب سے، اپنے پیر و مرشد سے، امام کائنات سے عرض کریں گی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہم نے بہت فقر و فاقے تنگ دستی میں وقت کاٹ لیا، گزار لیا ہے، اب مال و دولت کی فراوانی یا مال غنیمت آ رہا ہے تو ہمارا بھی حق بنتا ہے، کچھ نہ کچھ حصہ، کچھ نہ کچھ گھر بھی لایا کریں اور کچھ ہمارے اخراجات میں اضافہ فرما دیں، کچھ ہمیں زیورات لے کے دے دیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب دیکھا، یہ سنا کہ دنیا کے مال کا مطالبہ میرے گھر میں، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پریشان ہوئے اور آپ نے ایلا فرما لیا، علیحدگی فرما لی، آپ نے قسم اٹھا لی، علیحدگی فرما لی اور فرما ایک مہینہ میں گھر نہیں آؤں گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے حجرہ پاک کے اوپر والی منزل میں ایک کمرہ تھا، سٹور تھا، جہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر کے سارا سامان رکھتے تھے۔ مہینہ کے بعد وہاں سے سادہ سودا سلف جو ہوتا ساری ازواج کو بلا کے برابر برابر تقسیم کر دیتے اور باقی جو بچتا وہی جمع کر کے رکھ لیتے۔ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی روٹین چلی آ رہی تھی، تو آپ نے اپنی چرپائی مبارک جو ہے وہاں بچھوا لی اور وہاں ہی آپ نے رہنا شروع کر دیا۔ عصر کے بعد ویسے اپنی بیویوں کے گھر چکر لگا لیتے، اس کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ ناراضگی ہو تو خرچہ بھی بند کر دیا جائے، ناراضگی ہو تو نان نفقہ بھی بند کر دیا جائے، ناراضگی ہو تو بیوی کا کھانا پینا بھی بند کر دیا جائے۔ کھانا دیتے رہے، پینا دیتے رہے، نان نفقہ چلتا رہا، اخراجات چلتے رہے، جو پہلے آپ تعاون فرماتے رہے وہ جاری اور ساری رہا، صرف جو میاں بیوی کے حقوق ہوتے ہیں ان سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علیحدگی فرما لی اور علیحدگی کا اظہار فرما لیا اپنی ازواج کو تنبیہ کرنے کی۔ اور یہ عورت کے لیے سب سے بڑی سزا ہوتی ہے کہ کوئی مرد اپنی بیوی سے بستر الگ کر لے ناراضگی کی وجہ سے، تاکہ اس کو جس مزمات سے روکنا ہے اس پر اس کو تنبیہ ہو جائے، اس کو ذرا رکاوٹ بن جائے، اس کو تھوڑی سی عبرت جو ہے وہ حاصل ہو جائے، کوئی سبق حاصل ہو جائے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم 29 دنوں کے بعد اپنے سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہا کے حجرہ میں تشریف لائے، اما عائشہ رضی اللہ عنہا موجود تھی، آتے ہی پہلا سوال کیا، محبت بھی بڑی تھی، پیار بھی بڑا تھا، فرمانے لگی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ نے تو قسم ایک مہینہ کی اٹھائی تھی اور 29 دن گزرے ہیں اور آپ آ گئے ہیں، اس کا مطلب ہے ہمارے بغیر آپ کا گزارا پھر نہیں ہوا، یہ محبت کی بات ہے، پیار کی بات ہے کہ ہمارے بغیر پھر آپ گزارا تو نہ ہو سکا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، عائشہ، نہیں، ایسی کوئی بات نہیں ہے، مہینہ جو ہوتا ہے اسلام میں 29 دنوں کا بھی ہوتا ہے، 30 دنوں کا بھی ہوتا ہے، میں نے دنوں کی قسم تو نہیں اٹھائی تھی نا، مہینے کی قسم اٹھائی تھی، تو مہینہ پورا ہو گیا، 29 دن کا بھی مہینہ ہو جاتا ہے، تو میں نے ایک مہینے کی قسم پوری کر لی ہے اور میں آ گیا ہوں۔ فرمایا عائشہ، جی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھے اختیار دے دیا ہے اور اس یہ آیت تخیر مجھ پر نازل ہو گئی ہے، اب میں آپ کو دعوت دیتا ہوں کہ دو چیزوں میں سے ایک چیز آپ پسند کر لیں، اختیار فرما لیں۔ آیت تخیر آ گئی ہے، آپ کو اختیار دیا جا رہا ہے دو چیزوں میں سے، اس بات پہ پھر غور کریں، مجھے اختیار آپ کو دیا جا رہا ہے دو چیزوں میں سے ایک چیز کو آپ اختیار فرما لیں۔ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، وہ کون سا اختیار ہے، وہ کون سی آیت تخیر ہے، کیا ہمیں اختیار دیا جا رہا ہے؟ فرما عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اس سوال کے جواب میں آپ نے جلد بازی سے کام نہیں لینا، سوچ لینا، سمجھ لینا،
اور اگر آپ مناسب سمجھیں تو جا کے اپنے باپ ابو بکر صدیق سے مشورہ بھی کر لینا، مشورہ کر لینے کے بعد پھر فیصلہ کرنا سوچ سمجھ کے. یہ بڑا مشکل فیصلہ ہے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ فرمائیں، حکم فرمائیں. فرمایا مجھے یہ اختیار دیا گیا ہے، یا ایھا النبی قل ازواجک ان کنتن تردن الحیات الدنیا وزینتہا فتعالین امتحکن واسرحکن سراحا جمیلا. اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم، اپنی بیویوں سے فرما دیجئے کہ اگر تم دنیا کا مال و متاع اور زیب و زینت چاہتی ہو تو آؤ، میں تمہیں دنیا کا مال دے کے اچھے انداز سے فارغ کر دوں، طلاق دے دوں. اور اگر تم دنیا کی زیب و زینت مال و متاع سے دست بردار ہو جاؤ تو یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پھر کیا ملے گا؟ فرما اگر تم چاہتی ہو اللہ اور اس کے رسول کو اور آخرت کے دن، آخرت کے گھر کو، یعنی دنیا کا مال لے لو یا جنت میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ لے لو، اب دونوں میں سے جس چیز کو آپ پسند کرتے ہیں وہ لے لو. یہ ساری کی ساری ازواج رسول کو اختیار دیا گیا اس آیت تخییر سورۃ الاحزاب 21ویں پارے میں. اللہ نے اختیار دیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ساری ازواج کو کہ دنیا کا مال اور طلاق، یہ دو چیزیں ملیں. مال مانگتی جاؤ میں دیتا جاؤں، دنیا کے زیورات مانگتی جاؤ میں دیتا جاؤں گا، اور ساتھ طلاق دے دوں گا، پھر میرے ساتھ نہیں رہنا ہوگا. یا پھر اگر یہ مال سے تم دستبردار ہو جاؤ، چھوڑ دو مطالبہ، اس کے بدلے تمہیں جنت کا گھر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ملے گا. اب آپ بتاؤ آپ کیا چاہتی؟ سیدہ کائنات رضی اللہ تعالی عنہ نے کیا فرمایا؟ قرآن کیا کہتا ہے؟ حدیث کیا کہتی ہیں؟ میں سوال کرتا ہوں لوگوں سے جو سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ پر ایمان نہیں رکھتے، میں سوال کرتا ہوں لوگوں سے جو سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کا ادب احترام نہیں کرتے، آل رسول اہل بیت کا احترام نہیں کرتے، کہ صدیقہ کائنات رضی اللہ تعالی عنہ نے ان دو چیزوں میں سے کس چیز کو پسند فرمایا تھا؟ اپنی کتابوں سے بتلائیں. ہماری کتاب قرآن پاک ہے، ہماری کتاب صحیح البخاری ہے، ہماری کتاب صحیح مسلم ہے، ہماری کتاب ابو جامع ترمذی ہے. ہماری کتابیں تو کہتی ہیں کہ صدیقہ کائنات رضی اللہ تعالیٰ نے پہلا جواب دیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کیا فرماتے ہیں؟ کہ میں اپنے باپ سے مشورہ کروں گی، تمہارے ساتھ رہنے کے لیے مشورہ کروں گی باپ سے. میں نے مشورہ نہیں کرنا اپنے باپ سے، میں نے دنیا کا مال نہیں لینا، مجھے مال و متاع نہیں چاہیے، مجھے جنت میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ چاہیے، والدار الاخرہ آخرت کا گھر چاہیے. اب صدیقہ کائنات رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دنیا کا مال نہیں لیا، جنت کا گھر لیا ہے، یا کوئی ہے ایسی کتاب؟ چلو یہ تو کہا جا سکتا ہے یہ کتاب اہل سنہ اہل الحدیث کی ہے. میں کہتا ہوں کوئی شیعہ کے ہاں ایسی کتاب ہو جس میں یہ لکھا ہوا ہو کہ صدیقہ کائنات نے مال لے کے طلاق لے لی تھی، تو حوالہ پیش کیجیے. اگر حوالہ نہیں ہے تو آیت تغییر کیا قرآن میں نہیں ہے؟ یا آیت تغییر کس کے بارے میں نازل ہوئی ہے؟ یہ آیت تغییر ازواج رسول کے بارے میں آئی ہے، تو اللہ تبارک و تعالی نے ازواج رسول کے بارے میں یہ آیت نازل کر کے واضح کیا کر دیا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج نے دنیا کے مال کے مقابلے میں جنت کو پسند کر لیا. تغییر کا معنی کیا؟ اختیار، اختیار دے دیا کہ مال لے لو، طلاق لے لو یا جنت لے لو. ساری ازواج نے، اور حضرت سیدہ فاطمہ، سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا تھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ جواب تو میرا ہے نا، باقی ازواج سے بھی جواب لے لو، لیکن میرا جواب نہیں بتلانا کہ میں نے کیا رکھا ہے، میں نے دنیا لے لی ہے یا جنت لے لی ہے. ساری ازواج سے پوچھو آج تمہیں محبت کا پتہ چلے گا، میرا نام نہیں لینا، میرا نہیں بتانا. فرمایا نہیں عائشہ، یہ تو میں بتاؤں گا. آپ نے ساری ازواج کو بلایا اور فرمایا یہ آیت تغییر نازل ہوئی ہے، مجھے آپ کو اختیار دیا گیا ہے، دنیا کا مال یا طلاق یا جنت لے لو، اب دونوں میں سے کس چیز کو پسند کرنا چاہتی ہو؟ صدیقہ کائنات نے مال و طلاق کو چھوڑ کے محمد کا ساتھ جنت میں لے لیا ہے، باقی ازواج میرے تم سامنے بیٹھی ہو، بتاؤ کیا چاہتی ہو؟ ساری کی ساری ازواج رسول بولی ہمیں دنیا کا مال نہیں چاہیے، ہمیں بیوی محمد کا ساتھ، ہم اسی محل میں جانا چاہتے ہیں جس میں صدیقہ کائنات اور محمد مصطفیٰ جائیں. اب آپ سوال سے غور کریں، جب یہ قرآنی نص ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ آپ کی بیویاں جنت میں جائیں گی، تو کیا شرم نہیں آتی، حیا نہیں آتی ان ماؤں کو گالیاں دیتے ہوئے جن کا جنت میں جانا اس آیت سے، نص قطعی سے ثابت ہے؟
جو ودار الآخرہ کی مصداق ہیں، جو آیت تغییر کی مصداق ہیں، جن کا جنت میں جانا یقینی ہے، شاید تمہیں ایسے بات سمجھ نہ آئے، میں اور ایک عقلی انداز سے آپ سمجھانے کی کوشش کرتا ہوں۔ جنت میں کیا نبی پاک جائیں گے یا نہیں، میرا سوال ہے، جنت میں جائیں گے؟ جی ہاں جنت میں جائیں گے، کیوں نہیں، جنت بنائی ہی ان کے لیے گئی ہے، جنت کا دروازہ کھولا ہی ان کے لیے جائے گا، جب تک وہ نہیں جائیں گے جنت دروازہ نہیں کھلے گا۔ میرا سوال ہے کیا علی پاک جنت میں جائیں گے یا نہیں جائیں گے؟ کہیں گے جی بالکل جائیں گے، جو مسلمان ان کو جنتی نہیں مانتا وہ تو مسلمان ہی نہیں ہے، جائیں گے۔ تو میں پوچھتا ہوں، ایک جنت میں کوٹھی علی کی ہوگی، ایک جنت میں محل محمد مصطفیٰ کا ہوگا۔ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا محل کون سا ہوگا؟ اللہم رب حاضر دعوت التامہ والصلاة القائمہ، آت محمد للوسیلہ والفضیلہ، وابعث مقام محمود الذی وعدتہ۔ ایک مقام ہے جنت میں، ایک محل ہے جس کا نام الوسیلہ ہے، آت محمد الوسیلہ۔ رسول اللہ فرماتے ہیں ایک وسیلہ ہے جنت میں، مقام ہے، اللہ نے بہت خوبصورت اعلیٰ ترین وہ محل بنایا ہے، اور اللہ نے اپنے پیارے بندوں میں سے ایک کو وہ محل عطا کرنا ہے۔ مجھے امید ہے کہ وہ بندہ میں ہی ہوں، میرے امتی اور تم میرے لیے وہ مقام مانگا کرو، اللہ محمد پاک کو وہ مقام الوسیلہ عطا فرما دے، وہ جنت کا محل نبی پاک کو عطا کر۔ میں پوچھتا ہوں، جنت میں ایک محل ہے سیدنا علی کا، ایک محل ہے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا، علی پاک سے کہیں افضل و اعلیٰ محل ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم؟ آپ سے محل کسی کا اونچا نہیں، خوبصورت نہیں، سب سے اونچا، سب سے خوبصورت، سب سے پیارا، سب سے مقدس، سب سے اعلیٰ محل جنت میں کس کا ہے؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ اب میں سوال کرتا ہوں، پوچھتا ہوں، علی پاک کی جو کوٹھی ہوگی، اس کوٹھی میں، اس محل میں کون کون ہوگا؟ کیا فاطمہ زہرا کی الگ کوٹھی ہوگی، یا علی پاک کی ہی کوٹھی جو ہے، علی پاک کا جو محل ہے اسی میں فاطمہ زہرا جائیں گی؟ سارا زمانہ بولے، ہر اہل سنت کا شخص بولے، ہر اہل حدیث کا شخص بولے، ہر شیعہ کا بندہ بولے کہ ہاں ہاں، جو کوٹھی علی کی ہوگی جنت میں، وہی کوٹھی فاطمہ زہرا کی ہوگی۔ علی کے محل میں، علی کی کوٹھی میں فاطمہ زہرا ہوں گی، تو پھر میرا سوال ہے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی کوٹھی میں کون ہوگا؟ حسنین کی تو حسن کی اپنی کوٹھی ہوگی، حسین کی اپنی کوٹھی ہوگی، ان کا اپنا محل ہوگا، ان کا اپنا محل ہوگا۔ جناب حضرت سیدنا حسن کی بیویاں جو نیک ہیں، وہ سیدنا حسن کے ساتھ جنت میں، جو حسین کی بیویاں نیک ہیں وہ حسین کے ساتھ جنت میں، جو فاطمہ تزرا علی پاک کے ساتھ جنت میں یقینی طور پر موجود ہیں۔ اب میں پوچھتا ہوں، علی کی کوٹھی الگ ہے، حسن کی کوٹھی الگ ہے، حسین کا محل الگ ہے، ان کی بیویاں اپنے اپنے شوہروں کے ساتھ جنت میں رہ رہی ہیں، سیر جناب زندگی بسر کر رہی ہے، ہمیشہ کی زندگی مل چکی ہے، حسن و جمال مل چکا ہے، شان مقام مل چکا ہے۔ اب میرا سوال ہے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے مقام الوسیلہ، اس کوٹھی میں کون ہوگا؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کون ہوگا؟ کون ہوگا ودار الاخرہ، اس کوٹھی محل میں کون ہوگا؟ کوئی ہے انسان جو مائک لالیو یہ بتائے کہ اس کوٹھی میں صدیقہ کائنات نہیں ہوں گی؟ ان کو باہر نکال کی کوئی دلیل لائی، کوئی ایک دلیل پیش کی، اس کوٹھی میں صدیقہ کائنات نہیں ہوں گی، اس کوٹھی میں ام حبیبہ نہیں ہوگی، تو سیدہ فاطمہ تزرا علی کے محل میں ہوں گی، اور رسول اللہ علیہ وسلم کی ازواج محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے محل میں ہوں گی، وہ مقام الوسیلہ میں ہوں گی، وہ ودار الاخرہ میں ہوں گی، وہ آخرت کے گھر اللہ نے ان کو عطا کر دیا ہے۔ تو ماننا پڑے گا کہ ازواج رسول کے بغیر اہل بیت کا تصور نامکمل ہے۔ یہ ایسی ازواج ہے جن کو اللہ تعالیٰ نے فرمایا، محبوب آج کے بعد ان کو طلاق دینے کا بھی اختیار نہیں۔ یہ کون مرد ہے اللہ کی زمین پر جس کو طلاق دینے کے حق پر پابندی لگا دی جائے؟ جب ساری بیویوں نے یہ کہہ دیا کہ ہمیں دنیا کا مال نہیں چاہیے، ہمیں طلاق نہیں چاہیے، ہمیں جنت کا گھر چاہیے، اللہ نے فرمایا میرے محبوب آج کے بعد ان کو تبدیل کرنے کا بھی اختیار نہیں ہے، ان کو طلاق دینے کا بھی اختیار نہیں ہے، یہ جنت میں بھی آپ کے ساتھ ہے، دنیا میں بھی آپ کے ساتھ۔ تو صدیقہ کائنات اور دیگر ازواج رسول جنت میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہے، اور میں کہاں کرتا ہوں، ازواج رسول کو نکال کے دین کو ثابت کیسے کرو؟ کتنے ہی ایسے مسائل ہیں جو امی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے پوچھنے کے لیے پوری امت محتاج، یا اس طرح کا سمجھ نہیں آئی۔ تو میں بڑے واشگاف الفاظ میں ایک پیغام دینا چاہتا ہوں، اس پیغام کو آپ ذرا سنیں، غور کریں، ٹھنڈے دل سے غور کریں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے نے غسل کس طرح کیا؟ آدمی نماز پڑھے تو غسل کرے گا، تو نماز پڑھے گا، جسم پاک ہوگا تو نماز ہوگی، روزہ قبول ہوگا جسم پاک ہوگا، حج طواف عمرہ تب ہوگا جب جسم پاک ہوگا،
جسم پاک کیسے ہوگا، غسل کرنا پڑے گا، غسل کیسے ہوگا جیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم جیسے غسل کیا ہے ویسے غسل کریں گے تو جسم پاک ہوگا. اب میں سوال کرتا ہوں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے غسل کیسے کیا ہے؟ آپ کے غسل کا طریقہ کون بیان کرے گا؟ پوچھے سیدنا حسن حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے نبی علیہ السلام نے غسل کیسے کیا، نہیں بتلا سکتے. شان کے باوجود، عظمت کے باوجود، عزت عظمت حرمت کے باوجود نہیں بتا سکتے نبی صلی اللہ علیہ وسلم غسل کیسے کیا، کیونکہ یہ خلوت کا معاملہ ہے. حسنین غسل کرتے ہوئے محمد رسول اللہ کو نہیں دیکھ سکتے. علی پاک رضی اللہ تعالیٰ سے پوچھے، وہ تو ایک دفعہ مسئلہ تھا، حیاء و شرم کے اندر رہتے ہوئے کچھ مسئلہ پوچھنا تھا کہ آپ کو ایک تکلیف تھی، تو آپ نے اس مسئلے کے بارے میں ایک دوسرے ساتھی کو کہا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی میرے گھر میں ہے، مجھے شرم آتی ہے یہ مسئلہ پوچھتے ہوئے، چاہو تم رسول اللہ علیہ وسلم سے یہ مسئلہ پوچھ کے آؤ، میرا نام نہیں بتانا، میرا نہیں بتانا کہ کس نے یہ مسئلہ پوچھا ہے، تم ویسے مسئلہ پوچھ کے آؤ، اس کے بارے میں شرعی حکم کیا ہے. علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کیسے بتلائیں گے غسل کا طریقہ؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم علی پاک کے سامنے غسل کر سکتے ہیں؟ نہیں نہیں، وہ بیان نہیں کر سکتے. آگے آئیے، فاطمہ الزہرا بیٹی ہے حضور کی، شان ہے، عزت ہے، عظمت ہے، مقام ہے، لیکن کیسے دیکھیں گی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو غسل کرتے؟ فاطمہ الزہرا بیان کرے گی؟ نہیں بیان کر سکتی. تو غسل کا طریقہ پیغمبر کو غسل کرتے ہوئے کون دیکھ سکتا ہے؟ رسول اللہ کی زوجہ ہی دے سکتی ہے. اماں جی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ بیان کر سکتی ہیں، ام سلمہ بیان کر سکتی ہیں. پھر میں شیعہ حضرات کو کہا کرتا ہوں، اپنی کتابوں کو کھنگالو، بتاؤ کس نے غسل کا طریقہ بیان کیا ہے. فقہ جعفری میں غسل کے روایت بیان کرنے والی کون ہے؟ امی عائشہ سے تو دشمنی ہے کہ صدیق کی بیٹی ہے، سیدہ ام حبیبہ سے دشمنی ہے کہ وہ ابو سفیان کی بیٹی ہے، حفصہ سے دشمنی ہے اس لیے کہ عمر فاروق کی بیٹی ہے، شیعہ کتابیں مجبور ہیں. سیدہ ام سلمہ سے جا کے نام ان کا لگا دیا اور نبی علیہ السلام کے غسل کا طریقہ ان سے روایت کیا تاکہ ہمارا بھرم رہ جائے. فقہ جعفری کا اس کا مطلب ہے تم بھی محتاج ہو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج سے دینی مسائل پوچھنے میں، جب تک ان کو نہ مانو، اہل بیت کے دروازے پہ نہ جاؤ، ازواج رسول کے دروازے پہ نہ جاؤ، تمہیں دین کے، اسلام کے بہت سارے مسائل تمہیں سمجھ نہیں آ سکتے. یہ اماں جی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا ہے جو موسنہ ہے اس امت کی، جنہوں نے احسانات کیے اس امت پر، ایسے ایسے مسائل پیچیدہ بیان کیے. بتلاؤ نبی صلی اللہ علیہ وسلم غسل کر رہے ہیں، ایک ٹپ میں پانی پڑا ہوا ہے، ایک طرف رسول اللہ علیہ وسلم بیٹھے، ایک طرف حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا بیٹھے، دونوں غسل کر رہے ہیں. اماں جی فرماتی ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنا جناب جو ٹپ میں سے برتن تھا، قولا تھا، اس کو بھرتے پانی کا، اور میں بھی پانی بھر لیتی اپنے قولا میں. جب میں لیتی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بجائے ٹپ سے پانی لینے کے میرے برتن سے پانی اوپر سے اچک لیتے، لے لیتے. بتاؤ یہ پیار کے انداز پیغمبر کی ازواج کے علاوہ کون بیان کرے؟ غسل کے اندر کیا با عورتوں پر لازم ہے، ضروری ہے کہ اپنے بالوں کو کھولے؟ عورتوں کے بال جڑے ہوتے ہیں، تو کیا غسل کے اندر ان کو واجب ہے، ضروری ہے کھولنا؟ تو حدیث پاک میں ہے اگر کھول لے تو بہتر ہے، اگر نہ کھولے تو اس طرح جڑے ہوئے بھی بالوں پر غسل ہو سکتا ہے. یہ کس نے بیان کیا ہے؟ یہ امی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا تو بیان فرماتی ہیں. اگر یہ مسئلہ عورتوں کو صدیقہ کائنات نہ بتلاتی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بیان نہ کرتی، نہ پوچھتی، تو کون بتلاتا؟ آپ ماننا پڑے گا ازواج رسول کے بغیر دین نامکمل ہے. دین اگر کامل ہے، مکمل ہے، تو یہ ساری شخصیات کے ساتھ برابر رابطہ کرنا پڑے گا، صدیق سے بھی، عمر سے بھی، عثمان سے بھی، علی سے بھی، ازواج رسول سے بھی، بنات رسول پہ سے بھی، ہر شخصیت سے رابطہ کرنا پڑے گا تاکہ تمہیں دین اسلام جو ہے وہ صحیح معنوں میں سمجھ آ جائے اور تم تک دین اسلام پہنچ جائے. اماں جی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا تشریف فرما ہے. دیکھیں ایک مسئلہ نہیں ہے، کئی مسائل ہیں. ایک عورت آئی ہے سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے پاس، آگے کہتی ہے کہ میرے باپ نے میرا بچپن میں نکاح کر دیا تھا، میں چھوٹی تھی، میں نکاح کر دیا تھا، اب میں جوان ہو چکی ہوں اور میرا نکاح جو ہے وہ میرے باپ نے بچپن میں کر دیا، مجھے وہ بندہ پسند نہیں ہے، اب آپ بتائیں میں کیا کروں. اماں جی عائشہ صدیقہ کے پاس آ کے کھڑی ہے، ترجمان ہے پیغمبر کی امت کے درمیان، رسول اللہ اور امت کے درمیان اماں جی عائشہ صدیقہ واسطہ وسیلہ ذریعہ کھڑی ہے، آپ امت سے مسائل لیتی ہے، محمد مصطفیٰ سے پوچھتی ہے اور امت کو پہنچاتی ہے. یہ کردار ہے صدیقہ کائنات رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا.
ان کے بغیر یہ اسلام یہ دین کے مسائل کیسے آپ کو پتا چلے؟ یہ عورت جوان کھڑی ہے، آپ نے فرمایا اچھا، اس نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے صدیقہ کائنات نے پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایسے ایسے بچی کا نکاح ہوا ہے، اب وہ جوان ہو چکی ہے، وہ اس بندے کو پسند نہیں کرتی، وہ کیا کرے؟ فرمایا اس کو بلاؤ. بلایا گیا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کے باپ کو بلایا اور فرمایا تجھے تو نے نکاح کر دیا تھا؟ جی ہاں یا رسول اللہ، تیری بچی کو وہ پسند نہیں ہے یا رسول اللہ، اس کو چاہیے میری پسند پر پسند کر لے. فرمایا نہیں. فرمایا فخیرہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس عورت کو اختیار دے دیا، جائے اور جہاں وہ اگر نکاح قائم نہیں رکھنا چاہتی تو بے شک نکاح جو ہے وہ اس کو میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم ختم کرتا ہوں، توڑ دے. وہ بچی بول اٹھی، کہنے لگی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو میرے باپ نے پسند کیا وہ مجھے پسند ہے. فرمایا پھر پہلے تو آئے کیوں تھی؟ فرمایا میں آ کے بتانا چاہتی تھی کہ اللہ نے بیٹی کو بھی حق دیا ہے ریجیکٹ کرنے کا، بولنے کا اختیار دیا ہے. میں قیامت تک بچیوں کو پیغام دینا چاہتی تھی، یہ کائنات کی ساری بچیوں کو پیغام ملا ہے، تو صدیقہ کائنات رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ذریعے سے ملا ہے. ایک عورت ہے وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آگے کی زوجہ محترم امی عائشہ کے پاس آتی ہے اور عرض کرتی ہے اما جی کیا ولی کے بغیر نکاح ہو سکتا ہے؟ اما جی فرماتی ہیں جس عورت کا ولی کے بغیر نکاح ہو جائے اس کا نکاح باطل ہے، باطل ہے، باطل ہے. یہ اما جی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ بیان فرماتی ہیں. اما جی سے پوچھا جاتا ہے کہ کیا بندہ اٹھے اور غسل کرنا واجب ہو، اور جو سحری کا وقت ہو، رمضان کا مہینہ ہو، سحری وقت تھوڑا رہتا ہو، کیا پہلے کھانا کھا سکتا ہے یا پہلے غسل کرے گا؟ اور غسل کرتا سحری کا وقت ختم ہوتا ہے. اما جی صحابہ کرام نے فرمایا پہلے وہ سحری نہیں کھا سکتا، پہلے غسل کرے، پاک ہو کے روزہ رکھے. اما جی نے فرمایا نہیں، یہ مسئلہ میرے بتانے کا ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہلے وہ کھانا کھا لیتے، بعد میں غسل کرتے، پھر نماز پڑھ لیتے. یہ اما جی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے علاوہ مسئلہ کوئی نہیں بتا سکتا، کوئی نہیں پوچھ سکتا. ایک عورت آئی، اس نے اپنی قمیص آ کے اما جی عائشہ صدیقہ کے پاس اتار کے رکھ دی. ایک عورت ہے وہ اما جی کے پاس قمیص اتار کے بیٹھی ہے، بتلاتی ہے دیکھو میری قمیص، میرے جسم کو مجھے شوہر نے مار مار کے میری حالت کیا بگاڑ دی ہے، میرے جسم کو سیاہ کر دیا، کالا کر دیا، مار مار کے یہ ڈانٹ مجھے جسم پر میرے نشانات پڑے ہوئے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس صدیقہ کائنات رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ترجمانی کرتے ہوئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا یا رسول اللہ اس کا جسم ایسے ایسے ہو گیا تھا، میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے. اب اس کے شوہر کو بلایا اور سمجھایا یہ اللہ کی بندیاں ہیں، یہ لونڈیاں ہیں، ان پر جناب اس طرح ان کو مارتے ہو، تم رحم نہیں کرتے، تم نے قلم اسلام کی بنیاد پر ان کو اپنے لیے حلال کیا ہے. تو اما جی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ نے بہت سارے پیچیدہ حیض کے مسائل، طہارت کے مسائل، غسل کے مسائل، پاکیزگی کے مسائل، ایلا کے مسائل، زہار کے مسائل، اور جناب ولایت کے مسائل، اور نکاح کے معاملات، خلوت کے معاملات، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ لیٹنے بیٹھنے، صحبت کے معاملات، حیض کے ایام میں معاملات، یہ سارے کے سارے ازواج رسول نے بیان کیے ہیں. اگر ازواج رسول کو نکال دیا جائے تو دین کا بہت سارا مسائل جو ہے امت سے جناب مخفی رہ جائیں گے. اس لیے ضروری ہے جس طرح اصحاب رسول سے پیار ضروری ہے، رسول اہل بیت سے بھی پیار ضروری ہے، ازواج رسول سے عقیدت محبت کرنا بھی ضروری ہے. اللہ سے دعا کرتے ہیں اللہ تبارک و تعالی ہمیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج کا، امہات المومنین کا ادب کرنے کی، احترام کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم وسائر المسلمین، وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.